अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीडीएम ने असेंबली से इस्तीफ़ों का ऐलान तो कर दिया है, लेकिन अंदर खाना खबर कुछ और भी है। क्या खबर है वो आपके साथ मैं शेयर करने जा रहा हूं। एक तो गुज़श्ता रोज़ मौलाना फजल रहमान के पास मरियम नवाज़ और बिलावल भुट्टो ज़रदारी आए थे। मौलाना ने क्यों बुलाया था इनको, अंदर की कहानी क्या है वो मेरे पास है, मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ इस प्रोग्राम में। क्योंकि मरियम नवाज़ और बिलावल भुट्टो ज़रदारी को मौलाना ने दिया था खाना, ज़ोहराना दिया था, दोपहर का खाना दिया था। और उससे पहले एक दिन पहले इजलास हुआ पीडीएम का सरबराही, जिसमें सब जमातें मौजूद थीं। तो मौलाना को दूसरे ही दिन सिर्फ मरियम नवाज़ और बिलावल भुट्टो को खाना क्यों देना पड़ा। पीडीएम में 11 जमातें हैं, तो 11 लोगों को भी खाना खिला सकते थे। ये सवाल है ना कि 11 लोगों को भी अगर खाना देना है तो 11 लोगों को भी दे सकते थे। दो बंदों को ही क्यों बुलाया गया। तो कहानी कुछ है इसमें, वो कहानी भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और अभी इसको मतलब फ़ाइनल नहीं कहा जा सकता, लेकिन क्या होगा, क्यों फ़ाइनल नहीं कहा जा सकता, वो सारी कहानी मैं बताता हूं। लेकिन डिटेल में जाऊं तो उससे पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूंगा, जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, कहानी इस्तीफ़ों की है। इस्तीफ़ों के मामले पर अभी तक पीडीएम की जमातों के अंदर बज़ाहिर तो उन्होंने ऐलान कर दिया है, उसूली तौर पर इस बात पर इत्तफ़ाक़ हो चुका है कि इस्तीफ़े दिए जाएंगे, लेकिन कुछ फ़ार्मल्टीज़, कुछ ज़रूरी जो चीज़ें हैं वो अभी बाकी हैं। जिस तरह एक होता है उसूली फ़ैसला करना, दूसरा होता है हतमी फ़ैसला, यानी आखिरी फ़ैसला का पूछा जाता है ना कि ये आपका आखिरी फ़ैसला है। जी आखिरी फ़ैसला है। ये आखिरी फ़ैसला अभी नहीं है इस्तीफ़ों का, मुझे जो लग रहा है, क्योंकि आखिरी फ़ैसला अभी होना है। वो कैसे? वो ऐसे कि मेरे ज़राए ये बता रहे हैं, कन्फर्म ज़राए बता रहे हैं कि सिंध असेंबली तहलील करना, आसिफ अली ज़रदारी और पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी वो तहलील करेंगे। कैसे करेंगे, क्या करेंगे, उस पर वो क्या सोच रहे हैं ख़ुद। ये जो पीडीएम का सरबराही इजलास हुआ, इसमें जब सिंध असेंबली तहलील करने की बात आई, तो आसिफ अली ज़रदारी ने पहले तो पीडीएम को मशवरा ये दिया कि इस्तीफ़े तो दे रहे हो, लेकिन सोच लो कहीं ऐसा ना हो कि इस्तीफ़े आपके जो हैं वो ख़ुदकुश हमला साबित हो। यानी इशारा था उनका कि ऐसा ना हो कि हम इस्तीफ़े दे दें अपोजिशन की तमाम जमातें तमाम असेंबलियों से, और फिर बसाती लपेटी जाए। ये ख़दशा मौजूद है। ये आसिफ अली ज़रदारी ने उनको कहा था कि भाई मेरा एक्सपीरियंस अलग है, आप लोगों का अलग है, हर पार्टी का, हर लीडर का अलग अलग होता है। तो ऐसा ना हो कि कहीं ये ख़ुदकुश हमला साबित हो इस्तीफ़े। तो इस पर डिटेल में बहस हुई, डिस्कशन हुई, और आखिर में फिर आसिफ अली ज़रदारी भी एग्री हो गए। लेकिन आसिफ अली ज़रदारी ने मोहलत ले ली है, मोहलत मांग ली है पीडीएम के सरबराही इजलास में। ये कंफर्म ख़बर बता रहा हूँ कि कुछ दिनों के लिए आसिफ अली ज़रदारी ने मोहलत मांगी है, और उन्होंने ये कहा है कि चलें ठीक है, मैं भी आपके साथ हूँ इस्तीफ़े देने के फ़ैसले में, और मैं एग्री कर रहा हूँ। अक्सरियत की राय है तो मैं भी कबूल कर लेता हूँ इसको। लेकिन इसके लिए मुझे कुछ दिन मोहलत दी जाए, क्योंकि ये मेरे लिए सिंध असेंबली तहलील करना बहुत बड़ा फ़ैसला होगा, बिग डिसीजन होगा मेरे लिए कि सिंध असेंबली में तहलील कराऊँ। इसके लिए ज़रूरी है कि मैं सीईसी से मुशावरत करूं, अपनी पार्टी की सीईसी का इजलास बुलाऊं और उससे मंजूरी लूं, क्योंकि मेरी एक पार्टी है। मैं फ़र्द वाहिद तो नहीं हूं कि मैं अकेला बैठ के फ़ैसला कर लूं या बिलावल को बिठा के फ़ैसला कर लूं। तो पार्टी है मेरी और जमहूरी पार्टी है, मुझे मोहलत दी जाए। आसिफ अली ज़रदारी ने मोहलत, ख़बर इसमें यह है कि आसिफ अली ज़रदारी ने मोहलत मांग ली है
کہ مجھے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی جو ہے پیپلز پارٹی کی اس سے منظوری لینے دی جائے، اس کے بعد پھر میں آپ کو بتاؤں گا، لیکن امید ہے کہ منظوری ہو جائے گی۔ مولانا فضل الرحمان بھی کانفیڈنٹ ہیں کہ ہو جائے گی، منظوری ہو جائے گی، کیونکہ آصف علی زرداری نے کوئی اس میں کنفیوژن نہیں چھوڑا پی ڈی ایم کے سربراہی اجلاس میں۔ ان کو یقین دہانی کرائی ہے کہ میری طرف سے اور بلاول کی طرف سے تو ہم تو مطمئن ہیں استعفوں کے فیصلے پہ کہ استعفے دیے جائے، لیکن ضروری ہے کہ میں سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی سے منظوری لوں پارٹی کی جو ہے۔ تو اس لیے پیپلز پارٹی اب یہ معاملہ سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی میں لے جائے گی اور اس کے بعد یہ حتمی فیصلہ پیپلز پارٹی کرے گی۔ ابھی پی ڈی ایم کی طرف سے تو حتمی فیصلہ ہے، اس میں تو کوئی اور جماعت کو کنفیوژن نہیں ہے، لیکن پیپلز پارٹی کی جانب سے میں نے پہلے پروگرام کیے تھے کہ پیپلز پارٹی بھی راضی ہے، لیکن راضی تو ہے کیونکہ پیپلز پارٹی نے جانا انہی کے ساتھ ہے، اپوزیشن کے ساتھ ہے۔ کوئی چمک شمک، کوئی بڑا آسرا امید پیپلز پارٹی کو اسٹیبلشمنٹ میں اس وقت کوئی نظر بھی نہیں آ رہا، تو پیپلز پارٹی کیسے کیوں دھوکہ کرے گی اپوزیشن کے ساتھ؟ لیکن آصف علی زرداری نے اس کے باوجود مہلت لے لی ہے، مانگ لی ہے، تو مہلت آپ سمجھ سکتے ہیں۔ مجھے کسی دوست نے کہا کہ آصف علی زرداری نے ٹائم گین کرنے کے لیے، میں نے ایک پروگرام، آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے ایک پروگرام کیا تھا کہ پیپلز پارٹی ٹائم گین کرانا چاہے گی، اور وہ یہی ہوا ہے، وہی ہوا ہے۔ پیپلز پارٹی، میں نے کہا، ان کو تحریک عدم اعتماد کا آپشن دے گی، مختلف آپشن استعمال کرنے کا مشورہ دے گی، لیکن اب پیپلز پارٹی نے مہلت مانگ لی ہے، اور اس مہلت کے دوران کیا ہوگا یہ بہت بڑا سوال ہوگا کہ آصف علی زرداری کیا کریں گے۔ واقعی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا انتظار کر رہے ہیں، اس سے منظوری کے لیے مہلت لی ہے، یا آپ سمجھ سکتے ہیں یا کوئی معاملات کہیں اور نہ ہوں؟ تو یہ سوال بہت بڑا سوال ہوگا کہ پیپلز پارٹی کیا کرنے جا رہی ہے۔ لیکن فی الحال مولانا بہت ہی پر اعتماد نظر آ رہے ہیں، اور بلاول بھٹو زرداری اور مولانا اور مریم نواز نے جب میڈیا ٹاک کی، اس میں بلاول بھٹو زرداری نے بھی ان کی باڈی لینگویج بھی ہم نے بڑی غور سے نوٹ کی، ان کی باتیں بھی نوٹ کی۔ انہوں نے ایک جملہ کہا تھا کہ ہم سلیکٹڈ اور سلیکٹرز کو چلتا کریں گے، مطلب بلاول کی باتوں میں سے بھی لگ رہا تھا کہ بلاول بھی مطمئن ہیں اور استعفوں کے فیصلے پر وہ بھی قائم ہیں، راضی ہیں۔ ہو سکتا ہے ایسا ہی ہو، ہم امید یہی کریں گے کہ آصف علی زرداری نے مہلت جو لی ہے وہ اس لیے ہی لی ہوگی کہ سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی سے وہ منظوری لیں، کوئی اور اس کے پیچھے کوئی بیک گراؤنڈ میں کوئی اور میوزک نہیں ہوگی۔ دوسرا، مولانا نے جو ان کو بلایا تھا بلاول بھٹو اور مریم نواز کو کھانے پہ، وہ یہ تھا کہ استعفوں کے ہی معاملے پر پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان کچھ معاملات کچھ ٹھیک نہیں تھے، ڈفرنسز آف اوپینین جو ہے، مختلف آرا تھی ان کی دونوں جماعتوں کی، یہ ایک پیج پر نظر شاید نہیں آ رہی تھی، جو میرے ذرائع یہ بتا رہے ہیں۔ تو اے پی سی میں جو سربراہی اجلاس ہوا، اس میں تو ڈیٹیل ڈسکشن بھی ہوئی، آصف علی زرداری، میاں نواز شریف، بلاول بھٹو زرداری، مریم نواز سب تھے، اور سب نے ڈیٹیل میں ڈسکشن کی ہے۔ میجر جو معاملات تھے وہ سیٹل ڈاؤن ہو گئے تھے اس سربراہی اجلاس میں جو 2 دن پہلے ہوا تھا، لیکن کچھ ضمنی چیزیں، ضمنی معاملات یا چھوٹے چھوٹے معاملات کچھ باقی رہتے تھے، جن کے لیے مولانا فضل الرحمان نے بلاول بھٹو اور مریم نواز کو دونوں کو کہا کہ آپ دونوں میرے کھانے پہ آئیں کل دوپہر کو، اور وہاں پہ بیٹھ کے بات کرتے ہیں۔ تو دونوں کو اس لیے بلایا تھا، باقی جماعتیں اس لیے نہیں تھی مولانا کے کھانے میں یا مولانا کے پاس دعوت میں، اس لیے نہیں تھی، مولانا نے نہیں بلایا تھا کیونکہ معاملہ تھا پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا۔ تو ان دونوں کو روبرو بٹھایا اور مولانا نے ان کے ساتھ ڈسکس کیا، آپس میں بات ہوئی ہے۔ معاملات مولانا اور باقی جو ہمارے ذرائع ہیں وہ تو مطمئن ہیں اس معاملے میں کہ معاملات تقریباً فائنل ہو گئے ہیں، لیکن امید یہی کی جا رہی ہے کہ پیپلز پارٹی
بھاگے گی نہیں، پیپلز پارٹی دھوکہ نہیں کرے گی اور پیپلز پارٹی اپوزیشن کے ساتھ ہی جائے گی۔ سینٹرل ورک ایگزیکٹو کمیٹی کا انتظار کرتے ہیں پیپلز پارٹی کب بلاتی ہے، کتنے دنوں کے بعد بلاتی ہے۔ ایک تو سی ای سی ہوتی ہے بہت، وہ تو دیر 27 دسمبر کو سی ای سی کی جاتی ہے 9 ڈیروں میں، لیکن یہ 27 دسمبر تک تو ظاہر انتظار نہیں ہوگا۔ 27 دسمبر سے پہلے ہی ایک اور سی ای سی ہونی ہے۔ امید کی جا رہی ہے کہ پیپلز پارٹی جلد سی ای سی بلائے گی اور اس سے منظوری لے گی، اور اس کے بعد یہی فیصلہ ہوگا پیپلز پارٹی کا جو ابھی آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو زرداری کا ہوگا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔